बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 11 जुलाई है और दिन बड़ी शान वाला है, जुमा। अल्लाह करे कि जुमे के सदके पाकिस्तान के मसाइल जल्द अज जल्द हल हों। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें जो डेवलपमेंट हुई गुज़िश्ता 24 घंटे में और नया वीलॉग। सबसे पहले एक बड़ी अफसोसनाक ख़बर है और वो ख़बर ये है कि बलूचिस्तान में 9 अफराद को फिर शहीद कर दिया गया है और ये भी बताया जा रहा है कि उनमें से अक्सरियत जो है वो पंजाबियों की है। उनकी शनाख्त परेड की गई, फिर उनको शहीद किया गया। कल भी मैंने जिक्र किया था DG ISPR साहब के बयान का कि उन्होंने फरमाया कि ये जो बलूचिस्तान में और KPK में जो दहशतगर्दी है तो ये इंडियन स्पॉन्सर्ड है, इसको इंडिया स्पॉन्सर करता है। तो मैंने कल भी दरख्वास्त की थी कि बजाय फिर बातें करने के और बयानात देने के तो आप कोई एक्शन लें। आप भी इंडिया में जो है ना दहशतगर्दों के निशानों को जो है वो दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाएं, जिस तरह उन्होंने बहाना करके जो है ना हमारी मस्जिदें शहीद की। इसके अलावा कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस भी हुई है, उसमें भी ज़ाहिर है कि डिस्कस आई है अमन व अमान की सूरत हाल जो कि रोज़ बरोज़ बिगड़ रही है। वहाँ पे भी सूरत हाल लाजमी स्टडी की गई होगी और वहाँ पे भी कोई लाए अमल तैयार करने की कोशिश की गई होगी। बहरहाल ये बड़ी अफसोसनाक ख़बर है। इसके अलावा दूसरी अफसोसनाक ख़बर ये है कि मौलाना जो है वो खान ज़ेब खान, ये बड़ी तवाना आवाज़ थे अमन के लिए। ताल्लुक़ इनका ANP से था, लेकिन ये हर तबका फ़िक्र में जो है वो मकबूल थे। ये अमन की बात करते थे, ये लोगों को इकट्ठा करने की बात करते थे और वही मुहिम वो चला रहे थे जिरगे के लिए कि लोग आएँ, बैठें, अमन के लिए बात करें, हम अपना इत्तेहाद शो करें। लेकिन उनको बेदर्दी से शहीद कर दिया गया और उनकी शहादत के बाद जो है जो मनाज़िर हैं तो वो बताते हैं कि मौलाना साहब की शख्सियत जो है वो कितनी गैर मुतनाज़ थी और लोग उनसे जो है वो कितना प्यार करते थे। बहरहाल ये इस बात की समझ नहीं आती कि जब भी कोई अमन की आवाज़ बुलंद करता है, जब भी कोई कहता है कि हमें अमन चाहिए, हम अमन से रहना चाहते हैं, हमें ऑपरेशन नहीं चाहिए, तो वहाँ पे जो है वो इस किस्म का कोई वाक़या हो जाता है। और कल यही हुआ, मौलाना साहब के जस्त खाकी को हसास मकाम पर भी ले जाया गया, अंदर घुसने की कोशिश की गई। मेरा ख्याल है फ़ौजी एरिया था तो फिर बड़ी मुश्किल से वहाँ पे शेलिंग वगैरह हुई और हालात पर काबू पाया गया। बहरहाल ये एक बड़ा अफसोसनाक जो है ना वो वाक़या हुआ। उसके बाद एक और ख़बर ये भी अफसोसनाक आ रही है और ये ख़बर आ रही है जो है वो लंदन से। और ख़बर ये है कि MQM के जो साबिक सरबराह हैं, जो बानी हैं अल्ताफ़ हुसैन, उनकी कहते हैं कि तबीयत जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो ख़राब है, वो शदीद अलील हैं और उनके चाहने वालों के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। लेकिन ये कि खुदा न खास्ता उन्हें अभी कुछ हुआ नहीं है, लेकिन जो है ना वो बीमार काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि पता चल जाता है ना बीमारी की नौइयत का। तो बहरहाल जो है ये MQM और ख़ासकर जो अल्ताफ़ हुसैन के चाहने वाले हैं अभी भी कराची में बहुत ज़्यादा हैं जो उनको चाहते हैं। उनके बाद क्योंकि अब देखते हैं कि MQM बिल्कुल MQM रही ही नहीं, बस एक जो है ना वो वैसे शापरों का ढेर है। तो उनकी तबीयत जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो ख़राब हो गई है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि वज़ीरिस्तान में जो है वो कल होने जा रहा है जिरगा और उसमें जो डिमांड्स हैं वो यही हैं कि जी हम अपनी माइंस और मिनरल्स जो हमारी मादनियात हैं हम इन पे कब्ज़ा नहीं होने देंगे। इसके अलावा हमें जो फ़ौजी ऑपरेशन है वो हमें नामंजूर है। इसके अलावा जो ड्रोन्स हैं, जो ड्रोन हमले हैं
وہ ہمیں نامنظور ہیں۔ اب اصل میں لوگوں کے ذہن میں ایک بات بیٹھ گئی ہے جب سے یہ معدنیات کا جو ٹاپک ہے وہ چھڑا ہے کہ جی یہ اس لیے سارا کچھ ہو رہا ہے کہ قبائلی علاقوں میں چونکہ معدنیات بہت قیمتی ہیں، بہت نایاب ہیں، تو ان کے لیے وہاں پہ ڈسٹربنس کریٹ کی جا رہی ہے تاکہ لوگ جو ہے نا وہ ادھر ادھر ہوں، وہ جگہ خالی کرائی جائے۔ اور یہ کسی بھی جو ہے نا آپ تاریخ میں دیکھیں تو طریقہ واردات یہی ہوتا ہے۔ آپ کسی فلم میں دیکھ لیں، جب کوئی کچی بستی خالی کرانی ہوتی ہے تو وہاں پہ امن و امان کا مسئلہ پیدا کر دیا جاتا ہے، وہاں پہ پلازہ بنانا ہوتا ہے۔ تو یہی صورتحال اس وقت وزیرستان والوں کو درپیش ہے کہ وہ بیچارے جو ہے امن کی مانگتے کیا ہیں؟ امن، یعنی وہ امن مانگتے ہیں کہ بس یہاں پہ امن ہو، یہاں پہ امن، اور پھر امن قائم کرنے کی جن کی ذمہ داری ہے وہ بارڈر سے آنے کیوں دے اندر کہ وہ وہاں پر آ کر حالات خراب کریں۔ تو بہرحال وہاں پہ جو ہے وہ جرگہ جو ہے نا وہ ہو رہا ہے اور لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں پہ امن ہو۔ ایک اور KPK سے خبر ہے کہ پھر الیکشن آ رہا ہے سینٹ کا اور منڈیوں کی تیاری ہے، یعنی بہت بڑی منڈی لگ سکتی ہے۔ پہلے کوشش کی جا رہی ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے، جتنی PTI کی بنتی ہیں جتنی دوسروں کی بنتی ہیں۔ اگر ایسا ہو گیا تو ٹھیک، اگر ایسا نہ ہوا تو آپ کو جو ہے وہ KPK کے ریکارڈ کا پتہ ہے کہ KPK کا ریکارڈ کیا ہے۔ وہاں پہ منڈیوں کے جو ہے نا وہ منڈیاں لگتی ہیں، بوریوں کے منہ کھلتے ہیں اور جو ہے نا وہ لوگ سینیٹر بن جاتے ہیں۔ تو اس بات کا جو ہے وہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ایک بار پھر وہاں پہ منڈیاں لگیں گی۔ بہرحال آج اگر ہم بات کریں اپنے ویلاگ کی تو جو صدر زرداری ہیں جن کی باتیں جو ہے نا جانے کی باتیں بڑا زور پکڑ رہی ہیں، حالانکہ ایک بہت بڑی شخصیت ہیں اور بڑی طاقتور شخصیت ہیں اس سسٹم کی، اور وہ ہے محسن نقوی۔ انہوں نے تردید کر دی ہے کہ جی ایسی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ ویسے بھی یہ زرداری صاحب کے بڑے قریب ہیں۔ تو زرداری صاحب نے المعروف کالج ارکان نے ایک آرڈیننس جاری کر دیا ہے، ایک قانون جاری کر دیا ہے، اور وہ قانون ہے کرپٹو کرنسی کا۔ یہ بات آپ کو پہلے بھی بتائی کہ پاکستان میں یہ جو کام تھا، یہ جو دھندا تھا، یہ جائز نہیں تھا، یہ قانونی نہیں تھا۔ اسٹیٹ بینک اس سے جو ہے نا وہ منع کرتا تھا، کیونکہ جو لوگوں کی اکثریت ہے وہ سادہ ہے، لوگوں کی اکثریت ان باریکیوں کو نہیں سمجھتی۔ بہت بڑے بڑے سکیم آئے، بہت بڑے بڑے سکینڈل آئے، لیکن پھر اچانک اسے مارکیٹ میں لانچ کیا گیا۔ اور اسے مارکیٹ میں لانچ کیوں کیا گیا کہ جو پتا جی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، یعنی آستانہ عالیہ واشنگٹن، پتا جی کا جو ہے نا وہ خاندان، وہ 60% جو ہے وہ کاروبار ان کے شیئرز ہیں۔ تو پھر پتا جی کو خوش کرنے کے لیے پہلے نوبل پرائز کے لیے نامزد کیا گیا، اب پتا جی کا خاندان چونکہ جو ہے نا وہ اس کاروبار میں، تو پاکستان نے اس کو جائز قرار دیا، اور یہ پاکستانی لوٹیں گے، میری بات لکھ لیں، اور لوٹنے والوں کو کوئی پتہ نہیں چلے گا کہ لوٹنے والے کون تھے۔ قرض اتارو اور ملک سنوارو، ذرا اسکیم کو یاد کریں، اور یہاں پہ کتنی اسکیمیں آئیں، آپ ذرا جو ہے نا مضاربے کو یاد کریں، وہ جو مولوی دیتے تھے منافع وہ کدھر گئے۔ تو اس طرح جو ہے نا یہ کرپٹو والوں کا حال ہوگا، لیکن ہمیں فوری طور پہ آرڈر دیا گیا کہ آپ اس کو جائز قرار دیں، آپ لوگوں کو راغب کریں کہ وہ اس میں جو ہے نا کاروبار کریں۔ تو بہرحال اب یہ جو کرپٹو کا کاروبار ہے، تو اب یہاں پہ آپ کو نہ کوئی مولوی بولتا ہوا نظر آئے گا، نہ کوئی آپ کو مفتی فتویٰ دیتا ہوا نظر آئے گا، کیونکہ یہ کاروبار جو ہے پتا جی اور پتا جی کے خاندان کا ہے۔ تو قانون جاری کر دیا ہے، اسمبلی کا انتظار بھی نہیں کیا گیا کہ بل اسمبلی میں جائے گا، پھر قائمہ کمیٹی میں جائے گا، پھر لیٹ ہو جائے گا، پھر پتا جی کا پتہ نہیں کیا ری ایکشن آئے گا، کیونکہ ساری جو کوششیں ہو رہی ہیں نا وہ پتا جی کو رام کرنے کے لیے ہو رہی ہیں۔ اور ایک اور غلط فہمی آپ کی دور کر دوں کہ آپ شاید سمجھیں کہ پتا جی کو رام کیا جا رہا ہے کہ جی پاکستان کا کوئی فائدہ ہوگا، نہیں، یہ پاکستان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے ان کا ہے کہ اپنا دوام، اپنے اقتدار کو طول دینا، اپنے اقتدار کو لمبا کرنا، اور پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے، پاکستان میں جو کچھ یہ کر رہے ہیں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں، اب خالی دیکھنا کہ پہلے کہتے تھے کہ عمران کے بیٹے نہیں آتے، ٹھیک ہے جی، اب انہوں نے خالی اعلان کیا،
ابھی کوئی واضح جو ہے نا وہ تصویر نہیں ہے کہ وہ کب آئیں گے نہیں آئیں گے، اور یہ بدماش آ گئے۔ یعنی عرفان صدیقی جیسا جو نام نہاد اپنے آپ کو پروفیسر کہتا ہے وہ دھمکیاں دے رہا ہے، رانا ثناءاللہ دھمکیاں دے رہا ہے۔ یہ ملک ہے، اس ملک پہ نارمل لوگ حکومت کر رہے ہیں تو بدماش ہیں۔ یہ بدماشوں کا ٹولہ ہے جنہوں نے کسی پلاٹ پہ یا کسی رقبے پہ قبضہ کر رکھا ہے، یہ بدماش ہیں۔ وہ دھمکیاں دینا شروع ہو گئے ہیں کہ جی وہ ذرا آ کر دیکھیں۔ پہلے بغیرت کہتے تھے کہ بیٹے نہیں آتے، یہ کسی ایک بات پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ تو بہرحال یہ کوئی پاکستان کے لیے نہیں ہو رہا کہ آپ کہیں کہ یہ پاکستان کا کوئی فائدہ ہوگا، پاکستان کی جو برآمدات ہیں یا زر مبادلہ کے ذخائر ہیں، نہیں، یہ پتا جی کو خوش کیا جا رہا ہے کہ وہ ہمیں کچھ نہ کہے، وہ ہماری رسی دراز کرے۔ یعنی ہم وہ ڈرتے ہیں نا کہ اللہ پاک رسی کسی کی دراز نہ کرے جس طرح ان کی ہے، یہ پتا جی کو کہہ رہے ہیں کہ ہماری رسی دراز کرے، ہم جتنے مظالم ڈھائیں، ہم جتنی عدالتوں کو دبائیں، ہم جتنی جو ہے نا 27 یوٹیوب چینل بند کریں، بس پتا جی ہم سے خوش رہیں۔ نوبل پرائز کے لیے نامزد کر دیا گیا، اب کرپٹو کرنسی آ گئی، ان کا چونکہ خاندان ملوث ہے وہ کر رہا ہے، تو اب یہ آرڈر جو ہے وہ نیا آ گیا ہے۔ اس کے علاوہ اکثر بات کرتے رہتے ہیں، آج میں حیرت انگیز انکشاف آپ کے سامنے رکھوں گا، اور وہ انکشاف یہ ہے کہ پاکستان بہت تیزی سے خالی ہو رہا ہے، بہت تیزی سے خالی ہو رہا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ صرف جون کے مہینے میں 60,000 جو پاکستانی ہیں وہ چھوڑ گئے ہیں، 60,000 پاکستانی، یعنی یہ ایک دن کے کتنے بنتے ہیں، اور گزشتہ جو ہے نا 5 ماہ میں 2,85,000 جو ہے وہ پاکستانی چھوڑ گئے ہیں۔ صابر شاکر نے بڑا خوبصورت جو ہے وہ ڈیٹا جاری کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی صابر شاکر نے بھی اور عمران ریاض نے بھی کہ یہ جو لوگ پاکستان چھوڑ کے گئے ہیں نا، یعنی یہ ڈاکٹرز ہیں، یہ انجینئرز ہیں، اس کے علاوہ یہ مستری ہیں، یہ مزدور ہیں، یہ نرسز ہیں، اور خاص کر جو کاروباری طبقہ ہے جن کے پاس جو جمع پونجی تھی، کچھ اونے پونے بیچ کے وہ جو نکلے ہیں، اس سارے پروسیس پہ پاکستانیوں نے $40 ارب خرچ کیا ہے، $40 ارب۔ یعنی یہ ایجنٹ ہو گیا، یہ پاسپورٹ ہو گیا، یہ پروٹیکٹر ہو گیا، یہ فلان چیز ہو گئی، یہ فلان چیز ہو گئی، $40 ارب وہ یہاں سے لے گئے ہیں۔ اب وہ ملک جس کے جو ہے وہ ریزروز وہ $10 ارب ہوں، اور وہ ریزرو مانگے تانگے کے ہوں، اور $40 ارب لوگ لے جائیں یہاں سے، اور یہاں پہ کہا جائے کہ یہ برین گین ہے، یہ برین ڈرین نہیں ہے، تو اس ملک کی حالت کیا ہوگی؟ اور اس ملک پہ جو حکومت کر رہے ہیں ان کی عقل پہ آپ ماتم نہیں کریں گے کہ یہ برین گین ہے؟ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ خوش کس بات پہ ہوتے ہیں کہ یہ پاکستانی باہر جاتے ہیں، یہ پاکستانی مزدوری کرتے ہیں، یہ پاکستانی محنت کرتے ہیں، وہاں سے گھر والوں کو پیسے بھیجتے ہیں، ادھر ریمیٹنسز آتی ہیں، یہ اس بات پہ خوش ہیں۔ اور پھر ویسے بھی پاکستانی ہجرت اس لیے بھی کرتے ہیں کہ مولوی، سرکاری مولوی، وہ ان کو بتاتا ہے کہ یہ جو آپ پہ اشرافی ہے نا وہ ان کا مقدر ہے، حکومت کرنا جنید صفدر کا مقدر ہے، اس کا بلاول زرداری کا مقدر ہے، غربت تمہارا مقدر ہے، یعنی تم لوگ غریب ہو، یہ تقدیر ہے، یہ تقدیر کے فیصلے ہیں، یہ سرکاری ملا یہ فیڈ کرتا ہے، چاہے وہ ٹی وی پہ ہو، چاہے وہ ریڈیو پہ ہو، چاہے وہ سوشل میڈیا پہ ہو، وہ آپ کو جو ہے نا اس نظام کے خلاف ٹکرانے کی بات نہیں بتائے گا کہ اس نظام کے خلاف ٹکرائیں اور اپنا حق لیں۔ ہاں پاکستانی پھر یہ کرتے ہیں کہ سارا کچھ اپنا بیچ باچ کے جو ہے وہ پاکستان چھوڑ دیتے ہیں، تو پاکستان بڑی تیزی سے خالی ہو رہا ہے۔ حالانکہ یہاں کہا گیا کہ 1 سال بعد آپ دیکھیں پاکستان کہاں پہنچ جاتا ہے، SIFC پاکستان کو کہاں پہنچا دیتی ہے، اور گرین انیشیٹو آ گئے، اب یہ آ گئے رنگ برنگے نعرے، رنگ برنگی تقریریں، رنگ برنگا موتیا بنانا، چے بنانا گزشتہ 78 سال سے۔ تو اب یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان جو بننے کی بعد کی سب سے بڑی ہجرت ہے وہ ان 3 سالوں میں ہوئی ہے۔ لوگ اپنے پیاروں کو چھوڑ گئے، لوگ اپنی چیزیں اونے پونے بیچ گئے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ سب سے بڑا طبقہ وہ مزدوروں کا باہر گیا ہے، اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ مزدور قرض لے کر باہر گئے ہیں،
जो उन्होंने एजेंटों को दिया है, जो उन्होंने एजेंसियों को दिया है, वो कर्ज लेकर बाहर गए हैं। अब जो है वो पहले कर्ज उतारेंगे। बहरहाल पाकिस्तान तेजी से खाली हो रहा है। उसके बाद जो अगली बात है, इस पे आप हैरान और परेशान आपको होने की ज़रूरत है, और वो ये कि वफाकी वज़ीर इत्तलात ने इंकशाफ किया है कि हम 100 अरब जो है ना रुपए वो पे कर चुके हैं। ये जो आपको हर तरफ अच्छा नज़र आता है, ये जो आपको हर वक्त मुख्यमंत्री की कारकर्दगी नज़र आती है, ये जो आपको हर वक्त फील्ड मार्शल छाए हुए नज़र आते हैं हर चीज़ पे, उसकी वजह दौलत तारण ने बता दी है। 100 अरब। और प्रिंट मीडिया को, मज़े की बात है, अभी देखा है कभी जो है ना वो किसी को अखबार पढ़ते, किसी को अखबार लेते, जो अखबारें जो है ना वो देते थे गलियों में, वो गए, क्योंकि मिनट बात खबर आ रही है सोशल मीडिया पे, अखबार को किसने देखना है, और फिर अखबारात पे कंट्रोल हुकूमत का है, क्योंकि हुकूमत 100 अरब रुपए की हड्डियां डाल चुकी है। हुकूमत सेठों को खरीद चुकी है, हुकूमत एडिटरों को खरीद चुकी है, हुकूमत मालकों को खरीद चुकी है 100 अरब। और वो कह रहे थे कि इसका रेट बढ़ाएंगे। अब आप देखें ना, मेरा आप जो है ना वो वीडियो देखते हैं तो कितना इश्तिहार चलता है, क्योंकि जो दुनिया थी एडवर्टाइजिंग वाली वो यहाँ पे शिफ्ट हो गई है। उन्हें पता है कि लोग सोशल मीडिया देखते हैं, आप मेरी नहीं किसी और की वीडियो देखते हैं, आप वहाँ पे इश्तिहारात देख लें, ये पड़े हुए हैं अखबारों के पीछे, और मजीद बढ़ाएंगे। यानी उनको कहा जा रहा है कि आप हमारी खुशामद जारी रखें, आप हमारी चापलूसी जारी रखें, आप हमारी जाली मकबूलियत जारी रखें, हम और रेट बढ़ाएंगे 100 अरब। और फिर बार बार आपको कहता हूं, जिस बात का अफसोस है कि ये खाइन है, ये बददयानत है। दौलत तारण का तीसरा नंबर था लाहौर में, तीसरा नंबर। पहले नंबर पे पीटीआई का बंदा था, दूसरे नंबर पे बिलावल जरदारी था, तीसरे नंबर पे ये बांदर था। लेकिन ये 100 अरब रुपया ये तकसीम कर चुका है मीडिया में, और हर चीज खरीद ली गई है, हर चीज जो है ना वो मैनेज कर ली गई है। और जहां जिसका दाव लगता है, ये खबर सुने। खबर ये है कि सिंध में रेंजर्स ने हुकूमत से 306 एकड़ जमीन जो है वो मांग ली है, 306 एकड़। अब रेंजर्स ने उस 306 एकड़ का क्या करना है? उन्होंने कहा जी कि हमारी रिहाइश हो गई, खली वली हो गया, पेट्रोल पंप हो गए, प्लादे शलादे हो गए। रेंजर्स बनाई गई थी पंजाब में सरहद के लिए कि जी वो सरहद पे या बॉर्डर पे पंजाब रेंजर। सिंध वाली बनाई गई थी बॉर्डर के लिए कि सिंध का बॉर्डर। लेकिन फिर आपको पता है रेंजर से कौन कौन से काम बाद में लिए गए, और 90 में सिंध में जो है ना रेंजर बुलाई गई। अब तो वहां रेंजर सेट हो गई है, जिस तरह शादी के बाद जोड़ा सेट हो जाता है। अब तो 90 से लेकर 2025 तक वो वहां सेट हो गए हैं, कौन से बॉर्डर और कौन सी सरहदें। उन्होंने 306 एकड़ मांग ली है कि जी हमने जो है ना यहाँ घर बसाने हैं, और हंसी खुशी हमने यहाँ पे जिंदगी गुजारनी है, हमने अपने कोई कारोबारी मामला सीधे करने हैं। सिंध हुकूमत से 306 एकड़ जमीन उन्होंने मांग ली है। तो ये 100 अरब, ये आपको कोई नहीं बताएगा। ये 306 जो है ना एकड़ वाली, आप कहीं कोई चैनल लगा लें, कोई भी आपको नहीं बताएगा। क्यों बताएगा? क्यों बताएगा? यानी एक जो है ना 100 अरब वो मुंह से कहना आसान है ना, क्यों बताएंगे? वो एंकर अपनी नौकरियां कर रहे हैं, वो जमीर गिर भी रख चुके हैं शैतान की रूह के सामने। वो उनको नौकरियों की जो है ना वो फिक्र है, हर किसी को नौकरी की फिक्र, हर किसी को। यानी जो सहाफ़ी थे उनको नौकरियों से निकाल दिया गया, जो बात पूछते थे, जो सवाल पूछते थे। शुएब शेख से पूरा चैनल छीन लिया गया, बोल उस पर कब्जा कर लिया गया। शुएब शेख को औने पौने दामों जो है ना उससे चैनल लेके धक्के दे के निकाल दिया गया। अब आप देख लें, क्योंकि ये सारा हर किसी को खरीद लिया गया है, हर किसी को। और मैंने आपको बताया है कि गंदा है पर धंधा है। नून लीग जिस तरह खरीदती है ना लोगों को, चाहे वो जज हों, चाहे वो वकील हों, चाहे वो ब्यूरोक्रेट हों, और चाहे वो मीडिया मालकान हों, इनका रिकॉर्ड है। तो जी 100 अरब में सबको खरीद लिया गया है। आपको हर तरफ वैसे भी सावन है, हरियाली और सिर्फ हरियाली नजर आएगी। और उन्होंने कहा है कि अभी रेट बढ़ाएंगे, ये तो आप लेना गुजारा करें, अभी रेट बढ़ाएंगे। फिर अभी हमारी स्टोरी जो है वो नामुकम्मल थी, एक दो पेज आपके सामने इससे पहले वाले वीलॉग में रखा, यानी हमीदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट का, कि ये शुरू से हमारे साथ जो है ना हो रहा है। उससे आगे जो है
میں آخری لائن پھر پڑھتا ہوں اور آخری لائن کے بعد جو ہے وہ شروع کرتے ہیں۔ وہ کیا ہے جی؟ چیف آف جنرل اسٹاف جنرل حمید خان زن اور زر میں زمین زن اور زر میں یحییٰ خان کے پارٹنر تھے۔ دونوں اکثر اکٹھے ایوان صدر سے غائب ہو جاتے۔ ہارل اسٹریٹ میں یحییٰ خان کے گھر میں عورتوں سے ملا کرتے تھے۔ یہاں تک ہم نے پہلے والے ویلاگ میں ڈسکس کیا تھا، اب آگے سنیں۔ رپورٹ کے مطابق لاہور میں سینوریتا ہوم کی آڑ میں عورتوں کا دھندا کرنے والی سعیدہ بخاری جنرل اے کے نیازی کی ٹوٹ کے طور پہ کام کرتی تھی۔ اس کے علاوہ شمیم فردوس بھی جنرل نیازی کی ٹوٹ تھی۔ عبدالحفیظ کاردار نے کمیشن کو بتایا کہ جنرل نیازی دھان منڈی ڈھاکہ کے بنگلوں میں عورتوں سے ملنے جایا کرتے تھے۔ جنرل نیازی اور کور کمانڈر کے لیے پیشہ ور رقاصائیں لائی جاتی تھیں۔ جنرل نیازی اپنی سٹاف فلیگ کار میں بھی عورتوں کے پاس جاتے تھے۔ سنتے آئیں۔ کمیشن کو تحقیقات کے دوران بتایا گیا کہ بریگیڈیئر حیات اللہ مقبول پور سیکٹر میں تعینات تھا۔ 12 دسمبر کی رات کو جب جنگ زوروں پر تھی، بریگیڈیئر حیات اللہ اپنے بنکر میں اس وقت عورت کے ساتھ مصروف تھا۔ بریگیڈیئر صاحب خوش رہو۔ رپورٹ کے صفحہ 400 سے لے کر 406 تک ان نامی گرامی بیگمات کے نام شائع کیے گئے جو پریزیڈنٹ ہاؤس کراچی میں آتی جاتی تھی۔ مسز حمید، مسز شرازی، مسز بل گرامی، ماں 2 خواتین، بیگم حامد، یوسف جھاوا بمائے خاتون، سعید زمان بمائے بیگم سعید، عثمان امین الدین ماں بیگم، ماں یعنی سعد، بیگم یہ بیگم ہی پر ماں میم این سعد، ان کے ساتھ ود اور چند بیگمات، لیفٹیننٹ نعیم ماں بیگم، سجاد عباس ماں بیگم عائشہ، بیگم احسن، بیگم حمید، عمر ماں بیگمات، جاوید مرزا ماں بیگم، بسم اللہ بیگم، زہری شیرازی، مسز تصور، رضیہ نظام، بیگم شفیق عثمان، بیگم احمد شیرازی، بیگم روشن آرا، بیگم کرنل سہگل، بیگم روشن حمید، بیگم شیر علی، بیگم مجید اللہ، بیگم یوسف، صدر الدین ماں بہن و بیگم، بیگم مقصود، بیگم شاجی، یو ایس اے کموڈور ماں بیگم، بیگم عبد القادر، بیگم کرنل شیخ، بیگم امین اللہ، بیگم مراد، بیگم سلمان قریشی، بیگم ڈاکٹر غلام حیدر، بیگم حسن محمود، ڈاکٹر عالیہ امام، بیگم حسنین، بیگم انعام الرحمان، بیگم نفیسہ قریشی، زہرہ بیگم، حمزہ بیگم، جان بیگم، بیگم خانم، بیگم انور، بیگم رضیہ حسن، اکٹھی جانے والی بیگم شیرازی، بیگم انور، اس کے بعد ہے جی بیگم کمال، بیگم قریشی، بیگم نواب بیگم، جوناگڑھ، لیفٹیننٹ کرنل سپائن کی صاحبزادی، مسمات حبیب، زکیہ، ہاجرہ، عابدہ، سلطانہ، منی باجی، منیر حسن ماں 2 خواتین، بیگم لیفٹیننٹ اے شیخ، بیگم انور عیسیٰ، بیگم چودھری سجاد، مسز لیلا مزمل، نامعلوم بیگم، بیگم شمیم، بیگم کے ابن حسین، لیڈی ڈاکٹر مسز میسی، بیگم AR خان، بیگم خضر حیات ٹوانا، انوری بیگم، بیگم جنرل ریاض، ملکہ ترنم نور جہان اینڈ پارٹی، نوابزادہ حامد علی ماں بیگم، مسمات اختری آفتاب، مسز نیلوفر، بیگم حبیب، بیگم اسلام نبی، بیگم سمی، مسز زری، ملکہ ترنم اور ملکہ ترنم نور جہان کی 2 بیٹیاں، بیگم ونگ کمانڈر سعید، حمود الرحمان کمیشن رپورٹ 2 جلد، غدار کون تھا؟ یہ اس وقت کی بات ہے جب حکیم لوہا پاڑ نہیں آیا تھا، یعنی یہ جنرل صاحب کی اس وقت کی صحت ہے۔ اگر آپ یہ حکیم لوہا پاڑ بھی ہے،
अब आप खुद अंदाज़ा कर लें कि ये अल्लाह के राज़ों में से एक राज है, ये अल्लाह के नूरों में से एक नूर है, और ये जो है वो कभी न टूटने के लिए। असल बात ये है कि दुनिया जहान के ठगों, दुनिया जहान के क्रिमिनल्स, दुनिया जहान के नौसरबाजों, दुनिया जहान के करप्टों, बदनवानों, रिश्वत खोरों, हराम खोरों और हड हरामों की अशराफिया की ये धरती है जिसे पाकिस्तान कहते हैं। ये मैंने आपसे आपके सामने, वो इतनी मोटी किताब है, इतनी मोटी, अगर आप कहेंगे ना मैं एक एक सफ़ा आपकी खिदमत में गोश गुजार करूंगा और आपके 14 तबक रोशन, ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो कुछ भी नहीं है, आपके 14 तबक रोशन हो जाएंगे कि ये मुल्क है, ये मुल्क के जर्नैल थे, ये जर्नैल मुल्क चला रहे थे या चकला चला रहे थे, ये आपको उस वक्त पता चलेगा। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।